बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मोहम्मद ज़शान बशीर है। मैं आपको अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर खुश आमदीद कहता हूँ। आज के व्लॉग में हम बात करेंगे कि मियां नवाज शरीफ अपनी सियासी सरगर्मियाँ शुरू करने जा रहे हैं। जाती उमरा में अहम इजलास हुआ है। कुछ अहम अरकान जो कि पार्टी से नाराज़ थे उन्हें मनाने का टास्क दिया गया, लेकिन उन्होंने रिफ्यूज़ कर दिया है, इनकार कर दिया है, साफ जवाब दे दिया है। वो कौन से अरकान थे इस बारे में मैं आपको बताऊँगा। एक बहुत अहम खबर और अंदर की खबर ये है कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ को 5 बड़े नाम ज्वाइन करने के लिए जा रहे हैं। ये कोई छोटे नाम नहीं है, बड़ा प्रोफाइल रखते हैं, ये बड़ी शख्सियात हैं। इस बारे में बात करेंगे। और इसके अलावा मैं आपको बताऊंगा कि शेख रशीद का बेटा मंजर-ए-आम पर आ गया है। बाकायदा शेख रशीद ने इसका ऐलान किया है। उनका ये कहना है कि मैं अब लावारिस नहीं हूँ। वो बेटा कौन है इस बारे में मैं आपको बताऊंगा। गुफ्तगू का आगाज़ करने से पहले गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मेरा और आपका राब्ता यूं ही बना रहे, और अगर आप चाहें तो वीडियो को लाइक और शेयर भी ज़रूर कर दीजिएगा। अच्छा जी, मियां नवाज शरीफ अपनी सियासी सरगर्मियां शुरू करने जा रहे हैं। जाती उमरा में एक अहम इजलास भी हुआ है जिसमें सियासी मामलात पर खुसूसन इलेक्शन कैंपेन के हवाले से बातचीत की गई है। क्या कैंपेन का क्या लाहे अमल बनाया जाना है, किस तरह से शुरू की जानी है, उस पर गौर व खौस किया गया है। मियां नवाज शरीफ को ये मशवरा दिया गया था कि पार्टी के जो नाराज़ अरकान हैं उन्हें मनाने के लिए इकदाम जो है वो किए जाए। नाराज़ अरकान कौन कौन से हैं? शाहिद खाकान नबासी साहब जो कि बहुत अहम रुकन हैं मुस्लिम लीग नून के, लेकिन अब वो नाराज़ हैं और वो नई पार्टी के हवाले से भी जो है वो काफ़ी दफ़ा इंदिया दे चुके हैं। चौधरी निसार बड़े अरसे से नाराज़ हैं और उन्हें भी मनाने की कोशिशें जो है वो की जा रही हैं। मिफ्ता इस्माइल हैं, दीगर कुछ ऐसे अरकान हैं जो कि इन्हीं की लॉबी का हिस्सा हैं और इनसे मुलाकातें जो है वो करते रहते हैं। तो इन लोगों को मनाने के लिए तमाम तर इक़दामात उठाए जाने के हवाले से मियां नवाज शरीफ को आगाह किया गया। मियां नवाज शरीफ ने अपना एक ख़ास बंदा मुकर्रर किया था और उन्हें ये टास्क दिया गया था कि वो चौधरी निसार से मुलाकात करेंगे, क्योंकि ये जो पोठोहार का एरिया है, चक्री का एरिया और इसके आसपास जहाँ से चौधरी निसार इलेक्शन जीतते आए हैं, वहाँ पर वो अपनी बहुत ज़्यादा जो है वो स्ट्रॉन्ग होल्ड रखते हैं। अभी भी चौधरी निसार के जो है वो वोटर्स बहुत बड़ी तादाद में हैं। गो कि उन्हें गुज़िश्ता इलेक्शन में वहाँ से कामयाबी नहीं मिली थी और इसका इल्ज़ाम भी चौधरी निसार जो है वो नून लीग पर आयद कर रहे हैं कि उन्हें जानबूझकर हरवाया गया था। तो चौधरी निसार को मनाने के लिए एक ख़ास बंदे को मुस्लिम लीग नून के अंदर टास्क सौंपा गया मियां नवाज शरीफ की जानिब से कि वो चौधरी निसार से मुलाकात करेंगे और उन्हें मनाएंगे। वो जाते हैं चौधरी निसार के पास मियां नवाज शरीफ का पैगाम लेकर और वहाँ पर उन्हें उनका पैगाम पहुँचाते हैं और ये कोशिश करते हैं कि उन्हें मना लें, लेकिन चौधरी निसार साफ जवाब दे देते हैं, उन्हें साफ इनकार कर देते हैं। जवाब उनका ये था कि जिस मुस्लिम लीग का वो हिस्सा थे वो आज एग्जिस्ट ही नहीं करती। ये चौधरी निसार साहब कह रहे हैं। चौधरी निसार साहब का जो बेसिक एतराज़ था वो ये था कि वो मियां नवाज शरीफ की क़यादत में पार्टी में चलने को तैयार थे। जब मरीम नवाज को लीडरशिप सौंपी गई, मरीम नवाज ने पार्टी की बागडोर संभाली, तो उसके बाद चौधरी निसार हो गए, शाहिद खाकान नबासी हो गए, इन सब ने अलहदगी इख्तियार कर ली थी। और चौधरी निसार ने तो खैर अपनी इस नाराज़गी का बाकायदा तौर पर इजहार किया भी था। उन्होंने अभी भी ये कहा है कि जब मियां नवाज शरीफ की जानिब से इदारों को निशाना बनाया गया, जब इदारों पर तनकीद की जाती रही, तो वो इसको जो है वो सही नहीं समझते थे और उन्हें रोकते थे कि इस तरह से ना किया जाए। लेकिन उनके इस इक़दाम की वजह से चौधरी निसार साहब कह रहे हैं कि मेरे खिलाफ नून लीग के अंदर साजिश शुरू कर दी गई और मुझे जानबूझकर वहाँ से इलेक्शन हरवाया गया कौमी असम्बली का। पंजाब असम्बली का तो वो जीत गए थे इलेक्शन और यहाँ पर उन्होंने हलफ भी उठाया था, लेकिन वो यहाँ पर आते नहीं थे। लेकिन उन्होंने कहा कि कौमी असम्बली का इलेक्शन जो है मुझे जानबूझकर हरवाया गया। तो उन्होंने अब की बार भी जो है वो साफ इनकार कर दिया। उन्होंने कहा कि मैं कोई और पार्टी तो ज्वाइन कर लूँगा, लेकिन मैं नून लीग में वापस नहीं आऊँगा, मुस्लिम लीग नून में वापस नहीं आऊँगा। इस पर जो है वो मुस्लिम लीग नून के अंदर खासी तशवीश का इजहार किया गया है और मियां नवाज शरीफ ने ख़ास तौर पर जो है वो बड़ी तशवीश का इजहार किया है, बड़ी परेशानी का इजहार किया है। कहा यह जा रहा है कि कुछ साबिक अरकान असम्बली ऐसे हैं जो कि चौधरी निसार के साथ राब्ते में हैं, उनकी लॉबी का हिस्सा हैं और उनके साथ बाकायदा तौर पर जो है वो इन कॉन्टेक्ट हैं और हो सकता है कि आइंदा आने वाले दिनों में वो बाकायदा तौर पर चौधरी निसार की हिमायत का ऐलान भी कर दें और एक अलग से पार्टी तश्कील या फॉरवर्ड ग्रुप आप कह लें कि वो बन जाएगा और ये तमाम तर इख्तलाफात जो है वो खुलकर सामने आ जाएंगे। शाहिद खाकान नबासी का भी कुछ इसी किस्म का सूरत हाल है। मरीम नवाज की क़यादत में उन्होंने कहा था कि वो काम नहीं करेंगे और मिफ्ता इस्माइल भी उनके साथ हैं, दीगर कुछ और अरकान हैं वो भी उनके साथ मौजूद हैं। तो अब ये तकसीम एक बार फिर से वाज़े नज़र आना शुरू हो गई है। नवाज शरीफ के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज होगा। एक बड़ा चैलेंज मियां नवाज शरीफ के लिए ये कि पार्टी का वोट फ़ाल करना है, पार्टी के कारकुनों को मुतहर्रिक करना है। ये तमाम तर उम्मीदें मुस्लिम लीग नून जो है वो वाबस्ता किए बैठी थी मियां नवाज शरीफ से कि वो वापस आएंगे तो पार्टी एक बार फिर से यकजा हो जाएगी, मुत्तहिद हो जाएगी। अब क्या ये हो पाएगा या नहीं हो पाएगा?
لیکن اگر وزارت اعلیٰ کے لیے مریم نواز کو باقاعدہ طور پر نامزد کر دیا جاتا ہے، جیسا کہ میں نے گزشتہ ویلاگ میں بات کی تھی کہ مریم نواز فیورٹ ہیں اور کہا یہ جا رہا ہے کہ انہیں پنجاب کی وزارت اعلیٰ دی جائے گی، تو پھر نون اور شین والی کہانی پھر سے شروع ہو جائے گی۔ یہ نون اور شین میں تقسیم ایک بار پھر سے کھل کر سامنے آئے گی، کیونکہ شہباز شریف صاحب کو وفاق میں ایک وزارت دے کر جو ہے وہ ٹرخایا جائے گا۔ حمزہ شہباز صاحب ڈیفینیٹلی انہیں بھی کچھ نہ کچھ ملنا ہے، کیا ملے گا وہ بھی اپنی ناراضگی کا اظہار کریں گے، تو یہ نون اور شین والی تقسیم ایک بار پھر سے جو ہے وہ کھل کر سامنے آ جائے گی۔ تو بہرحال یہ بہت بڑے چیلنجز ہیں میاں نواز شریف کے لیے، جن سے نبرد آزما ہونا ہے، کیسے نمٹتے ہیں یہ پتہ چلے گا ان کی آنے والی جو اسٹریٹجیز ہیں الیکشنز کے حوالے سے۔ اچھا جی، دوسری خبر آج کی، 5 بڑے نام پاکستان تحریک انصاف کو جوائن کرنے کے لیے جا رہے ہیں، اور عمران خان کو اس حوالے سے باقاعدہ طور پر جیل میں بتا بھی دیا گیا ہے۔ پی ٹی آئی کی کور کمیٹی کا اجلاس ہوا جس میں ان 5 ناموں کا جائزہ لیا گیا اور اس حوالے سے جو ہے وہ فیصلہ کیا گیا۔ پھر عمران خان صاحب کو اس بارے میں بتایا گیا، عمران خان صاحب نے اس فیصلے کی توثیق بھی کر دی ہے۔ ممکنہ طور پر نومبر کے مہینے میں یہ 5 بڑے نام جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف میں باقاعدہ طور پر شامل ہو جائیں گے اور شمولیت کا اعلان بھی کر دیں گے۔ پی ٹی آئی کو یہ جو جوائن کرنے کے لیے جا رہے ہیں 5 بڑے لوگ، یہ کوئی چھوٹے موٹے لوگ نہیں ہیں، بڑا پروفائل یہ رکھتے ہیں، اور جیسے ہی یہ پی ٹی آئی میں شامل ہوں گے تو پتہ چل جائے گا سب کو اور ہوش بھی اڑ جائیں گے سب کے۔ اسی لیے نواز شریف بھی بھاگ دوڑ کر رہے ہیں، کیونکہ انہیں بھی آئیڈیا ہے کہ یہ لوگ پاکستان تحریک انصاف میں جا سکتے ہیں، اور اگر پاکستان تحریک انصاف میں یہ لوگ چلے گئے تو یقیناً اس کا فائدہ جو ہے وہ تحریک انصاف کو ہوگا، اور ڈیمیج کس کو ہوگا؟ نون لیگ کو اور پی ڈی ایم کی دیگر جماعتوں کو۔ اچھا، اب یہ تمام لوگ وہ ہیں، یہ 5 لوگ وہ ہیں جو کہ یہ سوچ رکھتے ہیں کہ ملک میں انتقامی سیاست نہیں ہونی چاہیے، جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ عمران خان کو انتقام کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، جو یہ سمجھتے ہیں کہ ملک میں لیول پلینگ فیلڈ ہونی چاہیے اور اس کے بعد الیکشن کروایا جانا چاہیے، پی ٹی آئی کو بھی باقاعدہ طور پر الیکشن میں ہونا چاہیے، میدان میں ہونا چاہیے، یہ وہ لوگ ہیں جو یہ سوچ رکھتے ہیں۔ دوسری جانب اگر بات کریں تو چودھری پرویز الہی بھی ڈٹے ہوئے ہیں، اور اپنا سیاسی قدکاٹ اسی وجہ سے انہوں نے بہت بڑھا لیا ہے اپنا، ان کے مقابلے میں جو کہ پاکستان تحریک انصاف کو مشکل وقت میں چھوڑ کر الگ ہو گئے، جو کہ پاکستان تحریک انصاف سے جنہوں نے علیحدگی اختیار کر لی، آنے والے الیکشن میں عوام ان کے ساتھ کیسا سلوک کریں گے یہ تو اسی وقت پتہ چلے گا، لیکن جو لوگ مشکل وقت میں پارٹی کے ساتھ کھڑے ہیں بشمول چودھری پرویز الہی اور یہ جو دیگر لوگ تحریک انصاف میں شامل ہونے کے لیے جا رہے ہیں 5 لوگ، یہ بھی اس مشکل وقت میں اگر وہ شامل ہوں گے اور پارٹی کے ساتھ کھڑے رہیں گے تو ڈیفینیٹلی عوام میں ان کی پذیرائی ہوگی، عوام ان کو ڈیفینیٹلی اپنا ہیرو گردانیں گے اور ووٹ بھی انہیں ملیں گے اور انہیں جتوائیں گے بھی۔ تو کہا یہ جاتا ہے کہ رات جتنی مرضی اندھیری ہو، رات جتنی مرضی طویل ہو، لیکن صبح ایک دن آتی ہی ہے اور وہ روشن صبح ہوتی ہے، اور ڈیفینیٹلی وہ صبح یہاں پر آئے گی۔ تو یہ ہیں جی 5 بڑے ناموں کا میں نے آپ کو بتا دیا، نومبر میں ڈیفینیٹلی ان کے بارے میں پتہ چل جائے گا، وہ نام بھی میں ریویل کروں گا اپنے آنے والے ایک ویلاگ میں، آپ کو بتاؤں گا کہ وہ کون کون سے بڑے نام ہیں۔ اچھا جی، شیخ رشید صاحب کا جو ہے وہ ایک بیٹا منظر عام پر آیا ہے، وہ بیٹا کون ہے؟ شیخ راشد شفیق کے حوالے سے شیخ رشید نے یہ اعلان کیا ہے کہ وہ میرا بیٹا ہے۔ شیخ رشید نے باقاعدہ طور پر ایک ویڈیو پیغام جاری کیا جس میں انہوں نے کہا کہ میں لاوارث نہیں ہوں، شیخ راشد شفیق میرا بیٹا ہے۔ تو جو گزشتہ روز بیان آیا تھا شیخ رشید کا کہ جی دونوں حلقوں سے میں الیکشن لڑ رہا ہوں، شیخ راشد شفیق کا کوئی تعلق نہیں ہے، اس پر اب یو ٹرن لیا ہے شیخ رشید نے، اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ الیکشن تو میں ہی لڑوں گا لیکن میرے ساتھ شیخ راشد شفیق ہوگا۔ تو جی شیخ راشد شفیق کو اب شیخ رشید نے اپنا بیٹا ڈکلیئر کر دیا ہے اس ویڈیو میسج کے ذریعے۔ اس کے علاوہ شیخ رشید کے حوالے سے بیرسٹر لطیف کھوسہ کا ایک بیان سامنے آیا ہے۔ آپ کو یاد ہوگا جب شیخ رشید صاحب نے انٹرویو دیا تھا تو اس میں انہوں نے یہ کہا تھا کہ جی میں چلہ کاٹ رہا تھا 40 دن کا، اور اس چلے کے دوران مجھے بہت فیسیلیٹیٹ کیا گیا، مجھے بہت سہولیات دی گئیں، ایون کہ مجھے تہجد کے وقت گرم پانی دیا جاتا تھا وضو کرنے کے لیے۔ لیکن بیرسٹر لطیف کھوسہ صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ جی کسی قسم کا کوئی چلہ نہیں تھا، کسی قسم کی کوئی فیسیلیٹیشن شیخ رشید کی نہیں تھی، بلکہ شیخ رشید کو جہاں پر رکھا گیا تھا وہاں پر انہیں باقاعدہ طور پر تشدد کیا گیا، بلکہ جو انہوں نے ورڈ استعمال کیا کہ جی شیخ رشید کو وہاں پر چپیڑیں ماری گئی ہیں، یہ بیرسٹر لطیف کھوسہ کی جانب سے کہا گیا۔ نیب ترامیم کیس کا فیصلہ وفاقی حکومت نے چیلنج کیا تھا سپریم کورٹ میں، 2-1 کی ریشو سے یہ فیصلہ آیا تھا۔ جسٹس منصور نے اس پر اختلافی نوٹ تحریر کیا تھا اور ان ترامیم کو مسترد کر دیا گیا تھا، لیکن وفاقی حکومت نے اس کو چیلنج کر دیا، حالانکہ یہ وفاقی حکومت کا، نگران حکومت کا یہ مینڈیٹ نہیں ہے
کہ وہ چیلنج کرے، کیونکہ یہ منتخب حکومت کا مینڈیٹ ہوتا ہے کہ اگر پارلیمنٹ کوئی قانون سازی کرتی ہے اور اس کو اس طرح سے کالعدم قرار دیا جاتا ہے تو اس کو دوبارہ سے چیلنج کیا جا سکتا ہے۔ نگران حکومت کا یہ مینڈیٹ نہیں ہے، لیکن پہلے بھی نگران حکومت اپنے مینڈیٹ کے حوالے سے کون سا کوئی ایسا کام کر رہی ہے، وہ بھی اپنے مینڈیٹ سے ہٹ کر جو ہے وہ ساری چیزیں کر رہی ہے، تو ایک یہ بھی کر دی۔ وفاقی حکومت کی جانب سے ایک اپلیکیشن دی گئی تھی، نیب ترامیم کیس کا فیصلہ عدالت میں چیلنج کیا گیا تھا۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں 5 رکنی بینچ بنایا گیا ہے جو کہ اس کی سماعت کرے گا، لیکن اس کی پہلی ہی سماعت پر التوا کی درخواست دے دی گئی وفاقی حکومت کی جانب سے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اسٹریٹجی کیا اپنائی جاتی ہے وفاقی حکومت کی جانب سے۔ اگر اسی طرح سے التوا میں یہ معاملہ رہا تو یقیناً وہ فیصلہ بھی برقرار رہے گا، اور عدالت نے برہمی کا اظہار کیا تو ڈیفینیٹلی اور بھی بہت کچھ ہو سکتا ہے۔ تو بہرحال دیکھتے ہیں آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کر دیجیے گا۔ ایک بار پھر سے آپ سے گزارش ہے، اپنی رائے کا بھی اظہار ضرور کیجیے گا کمنٹس میں۔ آج کے ویلاگ سے مجھے اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔